يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمنت بالله صدق الله العظيم. يا كلام الله. باكستان زندہ باد. چلے ساتھ جیت گئے. ساتھ آپ نے ٹاس جیتا، آپ کیا کریں گے؟ تو دیکھتے ہیں جی، میچ فائنل میچ ہے. فرسٹ بال بہت بڑا فائنل میچ ہے جی. او اچھی شاٹ. ایک بال دو رن ایک آؤٹ. چل او یہاں پر بیٹو کو بلا تین رن کا ٹارگٹ ہے. سات کو ملا ہے جی تین رن کا ٹارگٹ. بہت ہی بڑا یہ فائنل میچ ہے جی. اچھی شاٹ. اینو تے کیا دوڑ ہے دوڑ پہ مدوں پینل ساتھ